بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدنا ابو هريره رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون ہے جو مجھ سے پانچ چیزیں لے لے اور پھر ان پر عمل کرے یا کسی کو سکھا دے جو ان پر عمل کرے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سکھا دیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور ان پانچ چیزوں کو شمار کرنا شروع کر دیا حرام چیزوں سے بچ جا تو سب سے زیادہ عبادت گزار بن جائے گا جو اللہ نے تیرے لیے لکھ دیا ہے اس پر راضی ہو جا تو سب سے زیادہ غنی بن جائے گا اپنے ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کر تو مومن بن جائے گا جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہ اپنے بھائی کے لیے پسند کر تو مسلمان بن جائے گا اور زیادہ ہنسا نہ کر کیونکہ زیادہ ہنسنے سے دل مردہ ہو جاتا ہے